السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اپنی مونچھیں نہ کاٹے وہ ہم میں سے نہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، کتنی فخر کے ساتھ ہم کہتے ہیں جس کی مونچھ نہیں اس کا کچھ نہیں۔ ہم نے یہ چٹکلے پکائے ہوئے ہیں، جس کی مونچھ نہیں اس کا کچھ نہیں۔ تو یہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تنبیہ فرما رہے ہیں، وعید فرما رہے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔